उधर तहरीक इंसाफ का एहतसाब अदालत का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। बैरिस्टर गोहर कहते हैं हमें मायूसी जरूर हुई लेकिन हमें अदलिया से उम्मीद है। ये जुल्म हुआ है, एक लीडर को खुश करने के लिए सजाएं दी जा रही हैं। 342 के बयान में कहा गया कि हम गवाह पेश करना चाहते हैं। वकील के होते हुए जरा की इजाजत नहीं दी गई। कहा एहतसाब अदालत ने माजी में ऐसा फैसला कभी नहीं दिया। बुशरा बीबी का तो तोशा खाना केस से कोई ताल्लुक नहीं। इंशाअल्लाह ताला सस्टेन होने वाले और हम इसको चैलेंज करेंगे। इसके खिलाफ अपील लाई करता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसको चैलेंज करेंगे। लेकिन इस बात से जरूर अफसोस हो रहा है कि अदलिया को इस्तेमाल किया जा रहा है सियासी इंतकाम लेने के लिए और एक बंदे को खुश करने के लिए और एक को विक्टिमाइज करने के लिए। इसलिए तो मैं समझता हूँ आज के बाद अगर लोग कहेंगे कि अदलिया 130 के बजाय 260 नंबर पे होना चाहिए तो बुरा नहीं होगा। इसमें हर एक सुख में पहली बात तो यह है कि जो गवाह आए थे उन पे क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं दिया गया। तो आज ही स्टेटमेंट रिकॉर्ड होना था जिसमें हमने कहा था कि हम गवाह लेके आएंगे, उसका भी इंतजार नहीं किया गया और जज साहब ने फैसला दे दिया। उससे बड़ी बात यह है कि बुशरा बीबी को किस बात पे सजा आप दे रहे हैं। बुशरा बीबी के नाम तो न गिफ्ट आए, न बुशरा बीबी ने गिफ्ट रिसीव किए, न बुशरा बीबी के नाम रसीद है, न बुशरा बीबी ने पैसे दिए, न उसके पैसे बुशरा बीबी के अकाउंट में आए। आपने सिर्फ उसको कन्वर्ट इसलिए किया कि दुनिया के मकबूल तरीन लीडर को आप जहनी तौर पर प्रेशर और दबाव मिलाए। ये चाह रहे हैं कि वो टूट नहीं रहे तो इसी तरीके से घर में अटैक करो ताकि टूट जाए। इस अवाम इस हथकंडों में इनके नहीं आएगी। अवाम को इत्मीनान है अल्लाह पे और अदलिया पे और वो यही समझते हैं कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की गई है और इंशाअल्लाह ताला खान साहब आएंगे और जल्द आएंगे और इंशाअल्लाह ही विल बी बैक। क्या है रहनुमा तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर ने बहुत मशकूर है आपके वक्त के। गौहर साहब कहिएगा, ये फैसला आज आया, गुज़िश्ता रोज़ भी फैसला आया और आज अब तोशा खाना रेफरेंस में भी 14 साल की सज़ा है। किस तरह देख रहे हैं इस फैसले को और आगे की अब लीगल ऑप्शंस क्या हैं आपके पास? और हम इसको चैलेंज करेंगे। इसके खिलाफ अपील लाई करता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसको चैलेंज करेंगे और चैलेंज करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि फैसला नहीं रहेगा। लेकिन इस बात से जरूर अफसोस हो रहा है कि अदलिया को इस्तेमाल किया जा रहा है सियासी इंतकाम लेने के लिए और एक बंदे को खुश करने के लिए और एक को विक्टिमाइज करने के लिए। इसलिए तो मैं समझता हूँ आज के बाद अगर लोग कहेंगे कि अदलिया 130 के बजाय 260 नंबर पे होना चाहिए तो बुरा नहीं होगा। क्योंकि हम बार बार अदलिया के सामने इस बात का शिकवा करते रहे और हम ये अदलिया के नोटिस में लाते रहे कि हमारे साथ जुल्म ज्यादती हो रही है और हमें सारे हक के दिफा से महरूम किया जा रहा है। कतल की माजरत ये कहिएगा कि आज के फैसले में आप सुकम क्या क्या देख रहे हैं, क्या क्या मसले आज के फैसले में आपके मुताबिक? देखिए इसमें हर एक सुकम है। पहली बात तो यह है कि जो गवाह आए थे उन पे क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं दिया गया और क्रॉस एग्जामिनेशन उस वक्त में नहीं दिया गया कि उससे पहले हर तारीख पे मौजूद थे। उस दिन भी वकील मौजूद है। वकील के मौजूद के होते हुए बस कभी हिस्ट्री में नहीं सुना कि आप कहे मैंने आपका क्रॉस एग्जामिनेशन खत्म किया। उसके बाद हमारा जो आज का स्टेटमेंट रिकॉर्ड हो रहा था तो आज ही स्टेटमेंट रिकॉर्ड होना था जिसमें हमने कहा था कि हम गवाह लेके आएंगे, उसका भी इंतजार नहीं किया गया और जज साहब ने फैसला दे दिया। दूसरी बात उसके साथ सबसे बड़ी अहम बात यह है कि अगर हम गवाह लाना चाहते तो उस राइट को कैसे किया और क्लोजिंग आर्गूमेंट्स की तरफ भी नहीं चला गया। ये तो तोशाखाना का एक नया वर्जन आया कि क्लोजिंग आर्गूमेंट्स के बगैर भी आप फैसले दे रहे। और सबसे बड़ी बात यह है कि बुशरा बीबी को किस बात पे सजा आप दे रहे हैं। बुशरा बीबी के नाम तो न गिफ्ट आए, न बुशरा बीबी ने गिफ्ट रिसीव किए, न बुशरा बीबी के नाम रसीद है, न बुशरा बीबी ने पैसे दिए, न उसके पैसे बुशरा बीबी के अकाउंट में आए। इससे पहले इलेक्शन कमीशन में ये किस किस्म तोशाखाना का केस चला, इसी तरह सेशन जज में तोशाखाना का पूरा ट्रायल चला, उसमें तक दूर दूर तक तो बीबी का जिक्र तक नहीं था। खान साहब को जिस वक्त आपने कन्विक्ट करवाया और कहा कि ये आपने डिक्लेयर नहीं किए, उस वक्त क्या था? क्या बीबी के नाम कोई एक रसीद मौजूद थी? क्या बीबी ने कोई एक अकाउंट में पैसे डाले थे? क्या बीबी के नाम कोई एक टैक्स कटा हुआ था? क्या बीबी के घर में कोई एक अमाउंट आई हुई थी? क्या किसी एक सरबराह ने बीबी को कोई गिफ्ट दिया हुआ है? आपने सिर्फ उसको कन्वर्ट इसलिए किया कि दुनिया के मकबूल तरीन लीडर को आप जहनी तौर पर प्रेशर और दबाव मिलाए। ये चाह रहे हैं कि वो टूट नहीं रहे तो इसी तरीके से घर में अटैक करो ताकि टूट जाए। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अदलिया इस्तेमाल किया जा रहा है। गौहर खान साहब, एक तो ये है ना कि आप 342 के स्टेटमेंट को जवाब बनाएंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करेंगे, लेकिन जो दूसरी तरफ से दखाजा की जानिब से, प्रोसिक्यूशन की जानिब से जो दलील सामने रखी गई थी इस सारी कार्रवाई के दौरान वो ये थी कि आपके वकला की जानिब से कॉपरेशन नहीं की गई और दस्तवेज़ात का सबूत नहीं सामने रखा। कॉपरेशन चाहिए, किस चीज की कोऑपरेशन हो? कानून में लिखा हुआ है कि 6 महीने में ट्रायल कंप्लीट होगा। डेली बेसिस पे हम कोर्ट में जाते हैं। इतनी जल्दी किस बात की? खासकर वो कौन सी डेट है जिस पे अक्यूज हाजिर नहीं हुआ है, जिस पे बुशरा बीबी हाजिर नहीं हुई है? कौन सी डेट है जिस पे उसका वकील हाजिर नहीं हुआ है? एक नहीं कई वकील मौजूद थे। जो हक दिफा आपने छीना
آپ نے اس وقت چینا کہ جب اس کے 2 وکیل موجود ہیں، وہ آپ کو کہہ رہے ہیں ہم کراس کر رہے ہیں، آپ پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں کراس کی ضرورت نہیں، آپ نے اس کو بند کر دیا۔ پھر یہ اس عدالت کے لیے کس نے کیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو سائپر کیس میں جو یہ کہہ رہے تھے سیکیورٹی انوالو ہے، وہ کیس کوائش ہوا ہے اور اس میں ڈائریکشن دی گئی کہ آپ جیل ٹرائل نہیں کر سکتے، یہ جیل میں انکلوڈ تھا، وہ ججمنٹ ابھی تک آئی نہیں ہے اسلام آباد ہائی کورٹ والی۔ تو ایک طرف تو ہمارے کیسز لیے نہیں جا رہے، ٹیکنیکل بنیادوں پہ کبھی ریزرو کیے جاتے، کبھی ججمنٹ آنے میں دیر، اور کبھی دوسری طرف یہ دیکھو تو ٹیکنیکل بنیادوں پہ ان کو کہو۔ میں آپ کو بشرا بی بی کی اتنی باتیں بتا رہا ہوں، یہ آپ پراسیکیوشن کو ابھی کال کر کے بتائیں، ان سے پوچھے کہ کون سی رسید ہے جو بی بی کو دی گئی ہے، کون سا گفٹ ہے جو بی بی کے نام آیا، کون سا ہے جو اس نے ریسیو کیا ہے، کون سے اماؤنٹ ہے جو اس نے جمع کرایا ہے، کون سی اماؤنٹ ہے جو اس نے اپنے اکاؤنٹ میں ڈلوایا ہے، کون سی چیز ہے جو بی بی کا ہے۔ اچھا خان صاحب، یہ بھی کہے گا کہ جو گزشتہ روز فیصلہ آیا تھا کیا وہ آپ کو مل چکا ہے؟ جو گزشتہ روز فیصلہ ہوتا ہے یہ بتائے گا، جو آج کا فیصلہ یہ کب تک آپ کو مل جائے گا؟ کون سے فیصلے میں لکھا ہے جو ہمیں مل چکا ہے؟ کون سی چیز ہے جو اس کو مل چکی ہے؟ جو کل فیصلہ ڈالا ابھی تک کچھ نہیں ملا آپ کو، اور آج کا جو فیصلہ ہے کب تک ملنے کا آپ کو امکان ہے، آپ کو بتایا گیا اس بارے میں؟ یہ تو جج صاحب نے پتہ نہیں اپنے پاس رکھا ہوگا، ابھی تک تو اس نے 342 کی اسٹیٹمنٹ پہ دستخط نہیں دیے تھے۔ ٹھیک ہے بیرسٹر گوہر صاحب، یہ بتائے گا کہ جو رائٹ آف کراس ایگزامینیشن کی آپ بات کر رہے ہیں، اگر آپ اس کو لے کر چیلنج بھی کرتے ہیں تو کل بھی جیسے آپ نے کہا کہ آپ کو عدلیہ سے بہت امید ہے اور ابھی بھی امید ہے، تو آپ اس امید کو کیا دیکھ رہے ہیں؟ مطلب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سرے سے یہ سزا ختم ہو جائے گی، اور آپ کا آگے کا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ ہمیں تو جو کل ہم نے جو چیلنج کیا ہوا ہے، کل وہ کیس لگایا نہیں گیا، اور کل جو کیس ہم نے چیلنج کیا تھا کہ ہمارا حق دفاع ختم ہوا ہے، وہ کل لگا ہوا، ہم نے ہائی کورٹ میں کل فائل کیا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد تو ہمارے پاس یہی رائٹ ہے کہ اس کو چیلنج کریں گے اور ہائی کورٹ میں ہی چیلنج کریں گے۔ یس، عدلیہ سے ہمیں امیدیں ہم لگائے بیٹھے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، ہمیں مایوسی ابھی بہت ہو رہی ہے، لیکن ہمیں یہ بھی احساس ہے کہ عدلیہ ابھی ٹف سرکمسٹانسز میں اپنا فرائض انجام دے رہی ہے، لیکن پھر بھی ہمیں امید ضرور ہے انشاءاللہ تعالی جب اوپن کورٹ میں یہ سنا جائے گا تو انشاءاللہ تعالی کی جو جج صاحب نے میکسیمم سینٹنسیں دی ہے اور جتنا فائن کیا ہے جس کی مثال کبھی آپ کو نہیں ملے گی، تو امید ہے مجھے انشاءاللہ تعالی کہ ہماری ایکویٹل بھی ہو جائے گی اور بیلے بھی جلدی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے بیرسٹر گوہر صاحب، یہ بھی بتائے گا کہ کل ایک فیصلہ آیا اور آج دوسرا، کیا سمجھتے تھے کہ یہ فیصلہ، جیسے کہ آپ کی جانب سے کہا گیا ہے، پی ٹی آئی کا موقف ہے کہ بہت جلد بازی کی گئی ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ الیکشن کے بعد سنایا جانا چاہیے تھا اور یہ پی ٹی آئی کے الیکشن کو متاثر کرے گا، یا پھر جیسے کہ آپ کی جانب سے کمپین چل رہی ہے کہ ظلم کا بدلہ ووٹ سے، تو یہ آپ کو سمپتھیز گین کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوگا؟ نہیں، یہ لوگ جو بیسیکلی ان کی کوشش یہی ہے کہ الیکشن سے پہلے ڈیسیجن آ جائے تاکہ یہ لوگوں کو یہ بتا سکے کہ ہی از ناؤ گان، اور بول جائیں ہم آپ کو لک اپ کر دیں گے کچھ، ادروائز یو ہیو ٹو لک فار another venue, he is now gone and he is gone for 10 years or 14 years، اور وہ کبھی آنے والے نہیں۔ لیکن عوام اس ہتھ کنڈوں میں ان کے نہیں آئے گی، عوام کو اعتماد اللہ پہ اور عدلیہ پہ، اور وہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی خان صاحب آئیں گے اور جلد آئیں گے، اور انشاءاللہ he will be back۔ تو یہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے ہمارے ووٹر اس سے ڈسپرس نہیں ہوں گے۔ دوسری بات ہے کہ عوام یہ بھی جان رہی ہے کہ یہ کیوں کر ایسے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ ایک کو آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، آپ ان کی بایومیٹرکس کرا رہے ہیں ایئرپورٹ پہ، آپ ان کو عدالت کے جیل کے بجائے عدالت لے کے آتے ہیں، ان کی ریڈ کارپٹ بچائی جا رہی ہے، اس کو لے کے جا رہے ہیں، آدھے گھنٹے میں ان کی کیسز وڈرا کروائے گئے نیب نے، اور وہ اربوں روپوں کیسز ختم کرائے، اور دوسری طرف آپ نے خان صاحب کو اور اس کی مسز کو سزائیں دلائی اور بالکل غیر قانونی طریقہ کار اڈاپٹ کرتے ہوئے سزائیں دلائی گئی، تو عوام یہ بھی جائے گی، اور عوام انشاءاللہ تعالی اپنا جو وہ ہے احتساب کرے گی عوام 8 تاریخ کو انشاءاللہ کیا جا رہا ہے۔ گوہر خان صاحب، ایک تو یہ ہے نا کہ آپ 342 کے اسٹیٹمنٹ کو جواز بنائیں گے اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے، لیکن جو دوسری طرف سے دخازہ کی جانب سے، پروسیکیوشن کی جانب سے جو دلیل سامنے رکھی گئی تھی اس ساری کارروائی کے دوران، وہ یہ تھی کہ آپ کے وکلاء کی جانب سے کوآپریشن نہیں کی گئی اور دستاویزات کا ثبوت نہیں سامنے رکھا۔ کس چیز کی کوآپریشن چاہیے؟ کس چیز کی کوآپریشن ہو؟ قانون میں لکھا ہوا ہے کہ 6 مہینے میں ٹرائل کمپلیٹ ہوگا، ڈیلی بیسس پہ ہم کورٹ میں جاتے ہیں، اتنی جلدی کس بات کی؟ خاص کر وہ کون سی ڈیٹ ہے جس پہ ایکیوز حاضر نہیں ہوا ہے، جس پہ بشرا بی بی حاضر نہیں ہوئی ہے؟ کون سی ڈیٹ ہے جس پہ اس کا وکیل حاضر نہیں ہوا ہے؟ ایک نہیں، کئی وکیل موجود تھے۔ جو حق دفاع آپ نے چینا، آپ نے اس وقت چینا کہ جب اس کے 2 وکیل موجود ہیں، وہ آپ کو کہہ رہے ہیں ہم کراس کر رہے ہیں، آپ پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں کراس کی ضرورت نہیں، آپ نے اس کو بند کر دیا۔ پھر یہ اس عدالت کے لیے کس نے کیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو سائپر کیس میں جو یہ کہہ رہے تھے سیکیورٹی انوالو ہے، وہ کیس کوائش ہوا ہے، اور اس میں ڈائریکشن دی گئی کہ آپ جیل ٹرائل نہیں کر سکتے، یہ جیل میں انکلوڈ تھا، وہ ججمنٹ ابھی تک آئی نہیں ہے اسلام آباد ہائی کورٹ والی۔
تو ایک طرف تو ہمارے کیسز لیے نہیں جا رہے، ٹیکنیکل بنیادوں پہ کبھی ریزرو کیے جاتے، کبھی ججمنٹ آنے میں دیر، اور کبھی دوسری طرف یہ دیکھو تو ٹیکنیکل بنیادوں پہ ان کو کہو، میں آپ کو بشرا بی بی کی اتنی باتیں بتا رہا ہوں، یہ آپ پراسیکیوشن کو ابھی کال کر کے بتائیں، ان سے پوچھے کہ کون سی رسید ہے جو بی بی کو دی گئی ہے، کون سا گفٹ ہے جو بی بی کے نام آیا، کون سا ہے جو اس نے ریسیو کیا ہے، کون سے اماؤنٹ ہے جو اس نے جمع کرایا ہے، کون سی اماؤنٹ ہے جو اس نے اپنے اکاؤنٹ میں ڈلوایا ہے، کون سی چیز ہے جو بی بی کا ہے۔